اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل وعلا. التماس ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص، مال سلوات، مرحوم سید اختر عباس زیدی عرف علمدار شاہ ابن سید خورشید عباس زیدی کی بلندی درجہ. الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. قال فی شانہم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اما بعد، فقال اللہ سبحانہ و تعالیٰ فی کتاب المجید و فرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نحیی الموتى و نکتب ما قدموا و آثارهم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. انتہائی واجب الاحترام صاحبان علم و فہم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ مجلس اعضاء بلندی درجات کی ہے، سید اختر عباس علمدار شاہ کے چہلوم کے موقع پر، اور موت ایک اٹل حقیقت ہے، اس سے کسی کو مفر نہیں. جو آیا ہے وہ آیا ہی جانے کے لیے، لیکن دانا اور عاقل وہ ہے کہ جو ولایت علی کا اقرار کرے. اس لیے کہ بغیر ولایت مولا متقیان کے زندگی گزارنے والے مثل جانور ہیں، یعنی وہ سوائے خشو خاشات کے اور کچھ نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ مجھے بتایا صداقت شاہ صاحب نے، گوہر شاہ صاحب نے اور ان کے بھائیوں نے، کہ جنازہ جس انداز سے ہوا اس سید کا، وہ ایک منفرد انداز تھا. لگتا یہ تھا کہ وہ ملائکہ اور جنات جو عزاداری میں شامل ہوتے ہیں، وہ اس کے جنازے میں شامل تھے. اس لیے کہ ہم بہت سی چیزوں کو دیکھ نہیں پاتے. یہ ہمارا مسلک جو ہے، یہ واحد مسلک ہے کہ جس کا روحانیت سے تعلق ہے. جتنے بھی لوگ ہیں دنیا میں، سارے ہی مسلمان ہیں جو بھی کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن جو عزاداری اور ولایت سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا مقام اور مرتبہ کچھ منفرد ہے. ظاہری اعتبار سے ایک سادہ سا آدمی تھا، ظاہری اعتبار سے ایک انتہائی، میری جو اس کی آخری ملاقات ہوئی جب یہاں ایام اعظم میں آخری دنوں میں حاضر ہوئے تھے، تو ایک مخبوط الحواس بچہ ہے بیمار، اس کو دکھانے آیا کہ قبلہ اس کو ذرا کوئی دعا پڑھیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے. یعنی خدمت خلق کرتے ہوئے زندگی گزاری، حالانکہ اس بچے کا ان سے کوئی خونی تعلق نہیں ہے. ظاہر ہے کہ وہ بچہ سید بھی نہیں ہے، لیکن سادات کہتے ہی اس کو ہیں جو دوسروں کے کام آئیں. اور ہمارے مولا امیر کا فرمان ہے کہ ہمیں اللہ نے پیدا ہی دوسروں کی مدد کے لیے کیا ہے. تو سادات، ڈاکٹر صاحب توجہ فرمائیے گا، سادات کہتے ہی اس کو ہیں کہ جو دوسروں کے کام آئیں. لہذا میں اس سید کی بلندی درجات کے لیے، چونکہ کل کا دن جو گزرا ہے وہ ایک ایسے عزادار کی دنیا میں آمد کا دن تھا،
کہ جنہوں نے خدا سلامت رکھے. سیدن کو ایک ادھر آ جائیں تو اچھا ہے, ادھر بیچ میں ادھر آ جائیے. ایسے ایک عزادار جو عزاداری کے بانی, اور یہ بچہ بھی عزادار تھا, اس کا اور کوئی ایسا کام نہیں تھا سوائے عزاداری کے. تو چونکہ یہ عزادار تھا اور آج نسبت بھی بانی عزاداری سے اس کے چہلوم کی مل رہی ہے, تو اس لیے چاہتا ہوں کہ مولا سجاد علیہ السلام کے حوالے سے اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد کچھ خدا اللہ پہلے تو ایک بچے نے ابھی آتے ہی سوال کیا کہ یہ فرمائے کہ موت نعمت ہے یا زحمت ہے. تو میں نے عرض کیا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام صلی اللہ علیہ محمد, امام فرماتے ہیں کہ موت ایک نعمت ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو موت کو سعادت سمجھتے ہیں, موت ان لوگوں کے لیے زحمت ہے کہ جو فتمنا الموت ان کنتم صادقین کے مصداق نہیں ہیں. وہ ہمیں فرما رہے ہیں حیدر بھائی ادھر آگے آ جائیں تو اچھا, ادھر جو حضرات ذرا پیچھے تھوڑی سی اور زحمت فرما لیں, یہ بیچ میں کیا کیمرہ رکھا ہے. ایک درود ذرا بلند آواز سے پڑھ لیں, اللہ صلی اللہ کیا کروں, میری ابھی فلائٹ بھی ہے واپسی کی, دل چاہتا ہے کہ کچھ فضائل پڑھے جائیں. اگر آپ آمادہ ہوئے تو اس بچے کے سید کے بلندی درجات کے لیے, موت نعمت ہے. امام فرماتے ہیں کہ اگر موت نہ آتی تو ہم اپنے ہی پیاروں سے نفرت کرنے لگتے. اس کی دلیل ہے, مولا نے دلیل دی ہے. دلیل فرماتے ہیں کہ جب کبھی تم سے کوئی یہ کہے کہ مولانا یا فلاں صاحب مومن بھائی مسلم بھائی ہمارے فلاں عزیز کے لیے, باپ کے لیے, ماں کے لیے, دادا کے لیے, نانی کے لیے, نانا, کسی بھی بیمار کے لیے جو قریبی ہمارا عزیز ہے, دعا فرمائیں کہ خدا اس کی مشکل آسان کرے. جملہ کہنا غور کیجیے گا, یہ جو لفظ دعا ہے نا کہ خدا اس کی مشکل آسان کرے, یہ لفظ کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ جلد از جلد اسے اپنے پاس بلا لے. یعنی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ موت کو نعمت سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہ زیادہ عرصہ زندہ رہا اور اسی بیماری میں رہا تو ہمارے لیے مشکل بن جائے گا, بیڈ سول ہو جائیں گے, اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہوگی, واش روم کا مسئلہ ہوگا. تو اس اب سمجھ میں آیا کہ ہم یہ کیوں دعا کر رہے ہیں کہ خدا اس کی مشکل آسان کر دے, اس لیے کہ نعمت سمجھ رہے ہیں تبھی تو موت کی تمنا کر رہے ہیں. ہمارے موت محبان اہل بیت کے لیے ایک خوشی کا پروانہ ہے. کیوں؟ اسی لیے ایک بہت جرت کر رہا ہوں بزرگ حضرات سے دعا لینے کے لیے, ایک جرت کر رہا ہوں. حضور آپ نے حج کیا ہمارے ساتھ, یہاں کئی احباب ایسے تشریف فرمائے جو ہمارے حج کے ساتھی ہیں, ایک جرت کر رہا ہوں اگر توجہ فرمائی. عام طور پر یہ کہہ دیا جاتا ہے حسن صاحب کہ موت کا وقت معین تھا, موت آ گئی. چیلنج ہے, نہ قرآن کی کوئی آیت دکھا سکتے ہیں, نہ حدیث دکھا سکتے ہیں, نہ قول معصوم دکھا سکتے ہیں کہ موت کا وقت معین ہے. اے علی بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, غور کیجیے. قاضی صاحب توجہ فرمائیے گا, عجیب بات کہنے جا رہا ہوں, اگر اس پہ توجہ نہیں فرمائی اور آنکھیں کھول کے سو گئے تو بعد میں میری غیبت کریں گے. جو جملہ کہہ رہا ہوں, یہ کہتے ہیں نا بھائی موت کا وقت معین تھا, موت آ گئی. علمدار شاہ سوتا کا سوتا رہ گیا, ہارٹ فیل ہو گیا, موت کا وقت معین تھا. نہیں, موت حق ہے, موت آنی ہے, لیکن تب جب اجل ہوگی. یعنی غور فرمائے گا, موت کا وقت معین نہیں ہے, اجل آنی ہے, اجل مسمم ہے. موت کا وقت ہم اپنے عمل سے قریب بھی کر سکتے ہیں, دور بھی کر سکتے ہیں.
کو صدر خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. بہت اہم بات کہنے جا رہا ہوں, ہو سکتا ہے باہر نکل کے ملک صاحب غور کیجئے گا کہ لوگ غیبت کریں میری, لیکن دلیل دے رہا ہوں کہ موت کا وقت معین نہیں ہے. آپ کے عمل سے موت کا وقت دور بھی ہو سکتا ہے, نزدیک بھی ہو سکتا ہے. حدیث عرض کر رہا ہوں, مستند حدیث ہے میزان الحکمہ کتاب میں, آیت اللہ رے شہری لکھتے ہیں کہ سرکار فرماتے ہیں, حضور پاک فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بیٹا کوئی بیٹی اپنی ماں کے پاس محبت سے بیٹھ جائے, یعنی پھر دوہرا رہا, کوئی باپ کوئی بیٹا کوئی بیٹی اپنی ماں کے پاس, ماں کے لیے روایت ہے, ماں کے پاس محبت سے بیٹھ جائے. یہ نوجوان غور کریں خاص طور پہ, یہ جو چند نوجوان بیٹھے ہیں ٹھوڑیوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے, تھوڑا سا آمادہ ہوں, اپنے آپ کو ذہن کو کشادہ کریں اور منہ کو بھی آمادہ کریں. میں جملہ کہہ رہا ہوں, جو بیٹا یا بیٹی اپنی ماں کے پاس محبت سے بیٹھ جائے, نبی فرماتے ہیں جتنی دیر محبت سے ماں کے پاس بیٹھے گا یا بیٹھے گی, اتنا وقت اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے. آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. سجدہ صاحب عجیب بات, خدا آپ کو سلامت رکھے. ڈاکٹر صاحب عجیب بات, خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. جلدی سے جملہ کہہ دوں, یہ اگر آپ نے اتنی داد نہ دی ہوتی تو یہ جملہ مجھے یاد نہ آتا. جملہ کہہ رہا ہوں, عام ماں کے پاس محبت سے بیٹھ جائے تو عمر میں اضافہ ہو جاتا ہے, اگر کائنات کی افضل ترین حسنین کی ماں سے محبت کر لے. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی, خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے. بڑی مہربانی, عجیب غریب بات, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. یہی حق ہوتا ہے, پیچھے والے حضرات آمادہ ہو جائیں. عجیب و غریب بات ہے, کائنات کے افضل ترین بچوں کی ماں سے اگر محبت دل میں رکھ لے, دل میں محبت رکھ کے اپنے گھر میں بیٹھا رہے, عمر میں اضافہ ہوتا رہے. غور فرما رہے ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر اپنی ماں کے پاس محبت سے بیٹھ رہا ہے, صرف بیٹھنے کی روایت ہے, اگر وہ بیٹا یا بیٹی اپنی ماں کا سر دبا رہی ہو, اے علی, تو روایت میں تو صرف محبت سے بیٹھنے پہ عمر میں اضافہ ہو رہا ہے نا, اگر وہ خدمت کرے تو کتنا اضافہ ہونا چاہیے. اے علی, تو اب یہ لفظ اضافہ حضور فرما رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ موت کا وقت تھا مثلا 5 سال بعد, محبت سے 1 سال ماں کے ساتھ بیٹھ گیا تو 6 سال ہو گیا نہیں, تو عمل سے موت جلدی بھی ہو سکتی ہے, عمل سے موت دور بھی ہو سکتی ہے. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے. آپ کے میرے عمل سے محبت موت جلدی بھی آ سکتی ہے اور موت ٹل بھی سکتی ہے, دور بھی ہو سکتی ہے. آیا ایک شخص امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے صلی اللہ علیہ محمد وآلہ اور آ کر کہتا ہے کہ مولا فلاں صاحب کی شادی ہوئی ہے, بتائیے ان کی زندگی کیسے گزرے گی. آپ نے فرمایا اگر کوئی خاص بات نہ ہوئی تو ان دونوں میاں بیوی کی رات موت واقع ہو جائے گی. صبح سب کے سب دوڑے ہوئے آئے کہ مولا وہ تو زندہ ہیں. فرمایا بلاؤ. جب اس کے شوہر کو بلایا تو کہا کوئی خاص بات ہوئی تھی؟ کہا نہیں مولا, ہمارے ماں باپ تو ہیں نہیں, بہن بھائی بھی کوئی نہیں ہے, میں شادی کر کے آیا تھا, آج پہلا دن تھا, شام ہوئی ہم آرام کرنے جا رہے تھے تو دروازے پر کسی نے دستک دی اور یہ جملہ کہا کہ تم بھی محب صادق ہو اور میں بھی محب صادق ہوں. خدا آپ کو سلامت رکھے. میں بھی محب صادق ہوں, تم بھی محب صادق ہو, اور میں مسافر ہوں, بھوکا ہوں, مجھے کھانا کھلاؤ. میں نے اپنی زوجہ سے کہا قبلہ کہ تم ابھی نئی دلہن ہو لیکن کیا کریں, یہ مسافر ہے اور محب اہل بیت ہے. اس نے کھانا پکایا, میں نے اس کی مدد کی اور ہم نے 2 روٹی
تھوڑا سا سالن اس کو کھلایا اور وہ یہ دعا دیتا ہوا چلا گیا کہ خدا صادق علیہ السلام کے صدقے میں تمہاری عمر میں اضافہ کرے، خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے، خدا تمہاری عمر میں اضافہ فرمائے۔ ادھر آ جائیے، ادھر اندر جگہ ہے بھائی صاحب، ادھر آ جائیے، آپ بھی آ جائیے ادھر۔ اندر آنے کے بہت سارے فائدے ہیں، اللہ مہربانی، اللہ صلی اللہ محمد۔ آئیے شکریہ، ایک اور درود پڑھ لیں، محمد شکریہ۔ موت آپ کے میرے عمل سے جلدی بھی آ سکتی ہے اگر والدین کے ساتھ بد کلامی کر لیں، والدین سے اونچی آواز میں بات کر لیں، ان لوگوں کی موت جلدی آ جاتی ہے۔ ایک سخت روایت بھی سنا دوں، اس پہ دیکھوں داد ملتی ہے، اور وہ سیدن بھائی عجیب سخت روایت ہے، سرکار فرماتے ہیں اس کی موت جلدی آ جائے گی جس کے والدین اپنے بیٹے سے اپنی جائز حاجت اس لیے بیان نہ کریں کہ بیٹا ناراض ہو جائے۔ یار غور کیجیے گا، جو ماں باپ رکھتے ہیں نوجوان، خدا ان کے ماں باپ کو سلامت رکھے، باپ اس لیے اپنے بیٹے سے یا ماں اپنی بیٹی سے یا باپ اپنی بیٹی سے بوڑھا ہو جانے پر جب ان کے زیر نگر ہو، ان کے زیر نظر ہو، ان کے زیر سرپرستی ہو باپ، اس وقت اپنے بیٹے سے جائز حاجت بیان نہ کرے یہ سوچ کے کہ کہیں یہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے اور اگلے دن میرا روٹی پانی بند نہ کر دے، ان لوگوں کی موت جلدی واقع ہو جاتی ہے۔ کیونکہ وہ والدین کے ساتھ، اس کا مطلب ہے ان کا رویہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ والدین گھبرا رہے ہوتے ہیں کہ میں اس سے جائز بات کیسے کہوں، پہلے کئی جائز باتیں کی ہوں گی جس پہ بیٹے نے جھڑکا ہوگا، غور کیجیے گا، ان کی موت جلدی آ جاتی ہے۔ کیوں کہ ماں باپ سے گویا وہ قطع رحمی کر رہا ہے۔ لہذا فرماتے ہیں کہ کیا ہوا، کا مولا کچھ نہیں ہوا، ہم نے اس کو کھانا کھلایا اور دعا دیتا ہوا چلا گیا کہ خداوندہ ان کی عمر میں اضافہ فرما۔ مولا فرماتے ہیں گھر میں پردہ کراؤ، اور دو بندوں کو بھیجا کہ جا کر وہ تکیہ جو ان دونوں نے استعمال کیا ہے وہ ہٹا کے دیکھیں۔ اب جو وہ تکیہ ہٹا کے دیکھا تو اس کے نیچے ایک سانپ تھا جس کا منہ کھلا ہوا تھا اور منہ میں ایک پتھر پھنسا ہوا تھا۔ یاد ہے علامہ مجلسی نے اس روایت کو لکھا ہے، اس کے منہ میں ایک پتھر پھنسا ہوا تھا۔ آ کے لوگوں نے کہا مولا سانپ مرا ہوا ہے تکیے کے نیچے اور منہ میں پتھر پھنسا ہوا ہے۔ مولا فرماتے ہیں یہ دو روٹیاں صدقے کی پتھر کی صورت میں آئی ہیں۔ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو زندگی عطا، سلامت رکھے، یہ دو روٹیاں پتھر کی صورت میں آئی ہیں اس کے منہ میں، ورنہ ان دونوں کو رات یہ سانپ کاٹتا اور ان دونوں میاں بیوی کی موت واقع ہو جاتی۔ یہ دو روٹیاں پتھر کی صورت میں آئی ہیں اور ان کی عمر میں اضافہ ہو گیا۔ اب میں دیکھوں کتنے فضائل سننے والے ہیں اور کتنے لٹھمار مجلس سننے والے ہیں، ابھی اندازہ ہوگا۔ اس جملے پر لوگ کہتے ہیں اہل بیت عمر میں اضافہ کیسے کرا سکتے ہیں، میرے اور آپ کی صدقے کی دو روٹیاں عمر میں اضافہ کرا سکتی ہیں، اہل بیت اضافہ نہیں کرا سکتے۔ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو سلامت رکھے، آپ کو زندگی عطا فرمائے، بڑی مہربانی، آپ کو سلامت رکھے۔ کیا وہ واقعہ یاد نہیں ہے مولا سجاد علیہ السلام کا، اللہم صلی علی محمد۔
مولا کا وہ واقعہ یاد نہیں ہے کہ محب آتا تھا مولا کے لیے تحفے لے کر اور جب گھر جاتا تھا تو ایک دفعہ بیگم نے کہا کہ ہمیشہ تحفے لے کر جاتے ہو, کبھی انہوں نے بھی کوئی تحفہ دیا ہے؟ خدا آپ کو سلامت رکھے. موقع کی بات ہے یا نہیں کہ جناب کہہ رہے ہیں کہ اہل بیت کیسے عمر میں اضافہ کرا سکتے ہیں, کیسے موت کو ٹال سکتے ہیں؟ میری اور آپ کی صدقے کی روٹیاں ٹال سکتی ہیں؟ معصوم نہیں ٹال سکتے ہیں جن کو اللہ نے امور تکوینی پر قدرت عطا فرمائی ہے. آپ کے انشاءاللہ آئیں گے انشاءاللہ ان مجالس میں بی بی پاک کی, تو امور تکوینی ان کو کس طرح سے اختیار ہے, اختیارات سیدہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. غور فرمائے گا کہ ان کو اللہ نے کیسے اختیار عطا فرمایا. لہذا بس جملہ کہہ رہا ہوں کہ جب وہ اب آیا اس نے کہا کہ مولا تمہاری بات سن رہے ہیں, ایسی بات نہ کہو. جب دوبارہ آیا تو مولا نے وضو کے پانی سے کیا کیا عطا نہیں کیا اس نے. میں پوری روایت نہیں پڑھنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے بہت کچھ پڑھنا ہے. کہ جناب جب وہ لے کر گیا لال و جواہر تو زوجہ سے کہا کہ دیکھو یہ امام نے اس وضو کے پانی کے بدلے میں مجھے عطا کیا ہے. کہا ایسے امام کی تو میں بھی زیارت کروں گی. جب آئی مولا کی زیارت کے لیے اپنے شوہر کے ساتھ, جانتے ہیں سب ہزاروں دفعہ سنی ہوئی بات ہے, اپنی بات کی دلیل دے رہا ہوں کہ راستے میں بیمار پڑی اور انتقال کر گئی. اس کا شوہر آیا مولا کی خدمت میں, مولا نے فرمایا تمہاری زوجہ کہاں ہے؟ کہا مولا وہ تو راستے میں انتقال کر گئی. فرماتے ہیں کہ جب تم جاؤ اور جا کر دیکھو گے اپنے خیمے میں وہ رزق خداوندی کھا رہی ہوگی. مختصر کر رہا ہوں, جب واپس آیا آ کے دیکھا خیمے میں ویسے ہی بیٹھی ہوئی رزق خداوندی کھا رہی ہے. اور آئی مولا کی خدمت میں, جیسے ہی مولا کی زیارت کی تو پکار کے کہتی ہے یہی تو وہ ہیں جنہوں نے میری روح کو میرے جسم میں واپس لوٹایا. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. سلامت رکھے, یہی وہ ہیں حضور جنہوں نے میری روح کو میرے جسم میں واپس لوٹایا تھا. تو میرے اور آپ کی صدقے کی دو روٹیاں موت کو ٹال سکتی ہیں, تو انہیں اللہ نے اختیار عطا فرمایا. عجیب روایت آپ کی داد پہ یاد آ رہی ہے, میں شکر گزار ہوں, اور وہ یہ کہ ابو حمزہ سمالی مولا کے خاص غلام ہیں, شاگرد ہیں, مولا سے بہت کچھ انہوں نے سیکھا. دیکھا کہ مولا مسجد نبوی میں تشریف فرمائیں, میرے اور آپ کے چوتھے امام جب وہاں تشریف فرمائیں, صلی اللہ علیہ محمد وسلم, علمدار شاہ کی روح موجود ہے مجلس میں. ایک جملہ کہہ رہا ہوں کہ مولا کسی سے باتیں کر رہے ہیں, غور کیجئے گا, کسی سے گفتگو کر رہے ہیں. ابو حمزہ نے دیکھا ادھر ادھر مسجد میں کوئی بھی نہیں ہے اور مولا کسی سے باتیں کر رہے ہیں, اور نماز فجر کے بعد کا ٹائم ہے, ہلکا ہلکا جنت کا ٹائم نکلا ہوا ہے, وقت نکلا ہوا ہے. یہ جو صبح کا ٹائم ہے یہ جنت کا ٹائم ہوتا ہے, جنت میں ہمیشہ یہی ٹائم ہوتا ہے. آج انہوں نے ایک بجے سوا ایک بجے فاتحہ کرائی تو ایک صاحب مجھ سے کان میں کہنے لگے کہ کیا مولانا دن کے وقت میں بھی فاتحہ ہو جاتی ہے؟ تو میں نے کہا فاتحہ کسے کہتے ہیں؟ کہنے لگے سورہ فاتحہ کو. میں نے کہا ظہر کی نماز میں نہیں پڑھتے؟ میں نے کہا ظہر کی نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے؟ میں نے کہا یہ ہندوستانی کلچر میں ہے کہ صاحب بدھ کو مجلس نہیں ہوگی تو منگل کو مجلس نہیں ہوگی, تو جناب فلاں جگہ فلاں ٹائم یہ نہیں ہوگا, شریعت کا اس سے کوئی تعلق نہیں. لہذا فاتحہ کیا ہے, سورہ فاتحہ ہے نا, تو زہرین میں بھی پڑھ رہے ہیں تو زہرین بھی تو ایک سوا ایک بجے ہوتی ہے, تو اس وقت نماز میں کیوں پڑھ رہے ہیں؟ سورہ فاتحہ ہے, سورہ الحمد ہے, سورہ اخلاص ہے, یا آپ جب چاہیں پڑھیں. ایک صاحب نے علامہ طالب جوہری صاحب کے پاس میں بیٹھا تھا تو ایک صاحب کا فون آیا, قبلہ رات کو دو بجے ہم قبرستان گئے تھے کہیں مردے پریشان تو نہیں ہوں گے ہم سے, یا علی کہیں مردے ہماری وجہ سے پریشان تو نہیں ہوں گے, ان کی نیند تو خراب نہیں ہوئی ہوگی. ہم نے وہاں فاتحہ پڑھی رات کو دو بجے, تو علامہ صاحب مسکرانے لگے, مجھ سے کہنے لگے تم جواب دو. میں نے جواب دیا, میں نے کہا جناب وہاں جو ٹائم ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ ہمیشہ وہ ٹائم ہوتا ہے جو ہمارے یہاں دن چڑھنے کے بعد جبکہ سورج نہ نکلا ہو,
اس سے پہلے کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ ٹائم ہمیشہ وہی ٹائم ہوتا ہے. آپ دوپہر کو فاتحہ پڑھیں یا رات کو 2 بجے فاتحہ پڑھیں، وہاں کا ٹائم وہی ہے جو جنت کا ٹائم ہے. سلامت رکھے وہاں کا ٹائم. ارے آپ کو نگاہیں تلاش کر رہی تھی کاظمی صاحب. وہاں کا ٹائم وہی ٹائم ہے جو جنت کا ٹائم ہے. آ جائیے ادھر، آ جائیے ادھر جگہ، ایک اور درود پڑھ لیں، اس طرف آ جائیے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شاہد بھائی نگاہیں آپ کو تلاش کر رہی تھی، اب اگر میں فضائل نہ پڑھوں تو شاید جو ہے وہ زیادتی ہوگی. کچھ لوگوں کے چہرے ولایت کی غمازی کرتے ہیں. آپ کو سلامت رکھیں. بھائی صاحب نے نعرہ لگایا تو دل چاہ رہا تھا کچھ فضائل پڑھوں، اب علی حق کا نعرہ لگایا تو ایک علی و فاطمہ وہ ہیں کہ جن سے ولایت اور عصمت کا سلسلہ جاری ہوا. ایک علی و فاطمہ وہ ہیں کہ جنہوں نے تجدید سادات کی. بھاری جملہ کہہ رہا ہوں سیدن بھائی، اگر غور نہیں فرمایا تو باہر غیبت ہوگی. میں جملہ کہہ رہا ہوں، ایک علی و فاطمہ وہ ہیں جسے علی ابن ابی طالب کہا جاتا ہے اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد وآلہ. اور پھر ایک علی وہ ہے جو آج ہمارا ممدوح ہے جسے علی ابن الحسین کہا جاتا ہے، اور ان کی زوجہ ہیں فاطمہ بنت حسن ابن علی. غور فرمائیے گا، یعنی ایک نے تجدید سادات کی ہے، ایک نے ابتدا کی ہے سادات کی، وہ بھی علی و فاطمہ، یہ بھی علی و فاطمہ. غور کیجئے گا، بیچ میں آ گئی تھی بی بی شہر بانو. عجیب بات کہنے جا رہا ہوں، جب بی بی شہر بانو کی شادی مولا علی نے مولا حسین سے کی، اور ان کی بہن بی بی گیان بانو کی شادی حضرت محمد ابن ابی بکر سے کی، تو دو افراد مولا کی خدمت میں آئے جو ظاہراً محبت علی کا دعویٰ کر رہے تھے لیکن اندر سے منافق تھے. کہنے لگے، یا علی، عرب کا شہزادہ حسین ابن علی اور اس کی شادی آپ نے گونگے بہرے قوم کی خاتون سے کر دی، یعنی عجم سے کر دی. بی بی شہر بانو ایران کے بادشاہ کی پوتی تھی، تو عرب والے باقی لوگوں کو عجم کہتے ہیں اور عجم کا مطلب ہے گونگے بہرے، تو آپ نے گونگے بہروں سے اپنے عرب کے شہزادے کی شادی کر دی. غور کیجیے گا، اپنی دانست میں تو وہ گویا مولا کی نعوذ باللہ چاپلوسی کر رہے تھے کہ آپ نے نعوذ باللہ یہ فیصلہ صحیح نہیں کیا. نعوذ باللہ، جیسے ہی یہ جملہ کہا مولا فرماتے ہیں، خبردار آئندہ ایسا نہ سوچنا، شہر بانو کے لیے انتخاب رسول کی بیٹی نے کیا ہے. شہر بانو کے لیے. اور ایک بزرگ عالم گزرے ہیں غلام حیدر کلو صاحب، اگر بزرگوں کو کسی کو یاد ہوں، ہاں وہ بڑے اچھے، ان کی محنت تھی، ان کی ایک کتاب ہے امہات الائمہ، کتاب کا نام ہے امہات الائمہ، زیادہ کتابیں نہیں لکھی انہوں نے، 2 ہیں یا 3 کتابیں ان کی. اس میں لکھا ہے کہ کسی بھی امام کی ماں یا کسی بھی امام کی زوجہ کا جب انتخاب ہوا ہے تو ان سب بیویوں کا انتخاب سیدہ عالم نے کیا ہے.
غور فرمائے گا اور ہر بڑی مہربانی اللہ صلی اللہ محمد اور وہ ساری کی ساری بیبیاں بتول تھیں. اب میں پڑھا لکھا مجمع ہے گلگشت کالونی کا مجمع ہے, اس میں لفظ بتول کی تشریح نہیں کروں گا. لفظ بتول, ہر بیبی بتول تھی, اس کا مطلب ہے سب معصومہ ہیں کیونکہ معصومہ عالم انتخاب کر رہی ہیں. اے علی, اور دوسرا جملہ کہہ دوں, مولا علی فرماتے ہیں اے فلاں ابن فلاں, اے فلاں ابن فلاں, ان دونوں کو کہتے ہیں کہ تم نے مجھ پر اعتراض کیا ہے کہ میں نے نعوذ باللہ غلط شادی کی ہے, تم پہچانے ہی نہیں ہم نبی اور علی دنیا میں آئے ہی اس لیے ہیں کہ تمام تر تفریقات کو ختم کر دیں. خدا آپ کو سلامت رکھے, بڑی مہربانی. ہم عرب اور عجم کی تفریق کو دور کرنے کے لیے آئے ہیں, تم ہمیں پہچانے ہی نہیں. اب میں بزرگوں سے دعا چاہوں گا, دیکھوں کتنے بزرگ گردن ہلا کے دعا دیتے ہیں. میں بزرگوں سے خاص طور پہ اس موقع پر, اللہ کی بارگاہ میں مولا کائنات نے عجم کی شہزادی سے عرب کے شہزادے کی شادی کی, اللہ نے اس کا بدلہ کیا دیا؟ اے علی تم نے یہ ایثار کیا ہے, اب اس کا بدلہ ہم یہ دیں گے کہ نسل امامت چلے گی اسی بیوی کے ذریعے سے. خدا سلامت رکھے, سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے. نسل امامت چلے گی اسی بیوی کے ذریعے. آپ دیکھیے بیچ میں بیوی شہر بانو آ گئی, مولا سجاد ان سے دنیا میں آئے, نسل امامت شہر بانو کے ذریعے سے چلے گی. اللہ نے پھر سادات کو نجیب الطرفین بنانا تھا, تو ادھر علی ابن الحسین ادھر مولا حسن کی بیٹی, تاکہ وہاں پہلے ایک علی و فاطمہ سے آگے بڑھی تھی بات, بیچ میں عجم کی شہزادی آ گئی. ظاہر ہے کہ وہ سید زادی اپنے آبا اجداد کی طرف سے نہیں تھی, لیکن ان کے ذریعے سے حسین کے لال آئے اور پھر حسن کی بیٹی, پھر یہ دو سید ملے تو قیامت تک سادات چلتی رہے گی. غور فرمائے گا, خدا سلامت رکھے. لہذا جناب مولا سجاد اللہم صلی اللہ محمد وہ امام ہے, اگر بھولے نہیں ہیں تو کہا اے ابو حمزہ سمالی. تم نے دیکھا کہ میں کسی سے باتیں کر رہا ہوں, بھولے تو نہیں, تم دیکھ رہے ہو میں باتیں کر رہا ہوں تو ذرا مسجد کی دیوار پہ دیکھو کیا دیکھا, کہ چڑیاں بیٹھی تھی اور وہ چہچہا رہی تھی. مولا فرماتے ہیں چڑیاں صبح کے وقت چہچہاتی ہیں اور ان کے بولنے میں درود کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. خدا آپ کو سلامت رکھے. اور ایک بات اور کہہ دوں, جو کبوتر پالتے ہیں, مجھے نہیں پتا یہاں کتنے بیٹھے ہوں گے کبوتر پالنے والے, وہ خوش قسمت ہیں, کبوتر گھر میں پالنے چاہیے. کبوتر جب گھوٹر گوں کرتا ہے تو اس کی گھوٹر گوں میں کاظمی صاحب سوائے تبرائے دشمن سیدہ کے اور کچھ نہیں ہوتا. اور کبوتر ان 50 افراد پہ تبرہ کرتا ہے. 50 افراد آئے تھے دروازے پر, شہادت کی مجلسوں میں پڑھوں گا ذرا تفصیل سے. ان 50 پر کبوتر تبرہ کرتا ہے,
तो जब आप गुटरगूं सुने तो सामने आप सिर्फ बेशुमार कह के शामिल हो जाया करें। आपको सलामत रखे, शामिल हो जाया करें। तो मौला फरमाते हैं कि ये चिड़ियें जो चहचहा रही हैं हम पर, हमारी आल पर, हमारे आबा अजदाद पर दुरूद पढ़ रही हैं, और दुरूद पढ़ते पढ़ते, अब बहुत अहम बात कहने जा रहा हूं, दुरूद पढ़ते पढ़ते मेरी तरफ देख के कह रही हैं, मौला रिस्क का टाइम हो गया। किताब का हवाला दे सकता हूं, किताब अद्दामतुस साकिबा, किताब में लिखा है कि कह रही है कि मौला रिस्क का टाइम हो गया, हमें भूख लग रही है। मौला फरमाते हैं, ए अबू हमजा समाली, इस बात को नौजवान गौर करें जो रात को 2 बजे तक इंटरनेट पे देखते रहते हैं, टेलीफोन पे ना मालूम क्या क्या, और फिर सो जाते हैं और सुबह के वक्त नहीं उठते, वो गौर करें। फिर मौलवियों से न कहें कि साहब मेरी जॉब नहीं लग रही, मुझे कोई तावीज दे दे, ये न कहें कि जनाब कोई वजीफा बता दें कि साहब मेरी जॉब नहीं लग रही। तो उनके लिए जॉब लगने का तरीका मैं बता रहा हूं जो मौला सज्जाद ने बताया है। खुदा आपको सलामत रखे, खुदा आपको सलामत रखे, बड़ी मेहरबानी, खुदा आपको सलामत रखे। मौला फरमाते हैं, ए अबू हमजा समाली, नमाज तुलुए फजर, नमाज नहीं लफ्ज है तुलुए फजर, गौर कीजिएगा, तुलुए फजर, बच्चों को समझा दो, जिस वक्त आप रमजान में सहरी खाने के लिए उठते हैं, तुलुए फजर से लेकर और तुलुए आफ्ताब तक मत सोया करो। यार अबू हमजा से फरमा रहे हैं, तुलुए फजर से लेकर तुलुए आफ्ताब तक मत सोया करो। जारे जो जागेगा वो तस्बीह करेगा, वो जिक्र करेगा। अब ये तो नहीं होगा कि उस टाइम में भी ताश खेलेगा, नहीं, गौर फरमा रहे। मौला फरमा रहे हैं कि तुलुए फजर से लेकर और तुलुए आफ्ताब तक जागा करो। इसलिए बहुत बड़ा उमूर तकवीने का एक मसला हल कर रहा हूं, ये बच्चे माशाल्लाह इस मजलिस को लाइव भेज रहे हैं, इनको खुदा सलामत रखे, इनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। एक जुमला कह रहा हूं, मौला फरमाते हैं, तुलुए फजर के वक्त अल्लाह रिस्क हर मखलूक का मुअय्यन करता है। तुलुए फजर के वक्त अल्लाह हर मखलूक का रिस्क मुअय्यन करता है, और तुलुए आफ्ताब के वक्त मेरे हाथों से तकसीम करता है। सलामत रखे, खुदा आपको सलामत रखे, खुदा जिंदगी दे, बड़ी मेहरबानी, खुदा सलाम, खुदा सलामत रखे। ये लफ्ज़ मेरे हाथों से क्यों फरमाया, गौर कीजिएगा आबिद साहब, अजीब बात कह रहा हूं, तवज्जो मेरी तरफ रखिए। और वो बात ये है कि जनाब अब पता चला कि रिस्क अल्लाह का है, मौयन अल्लाह कर रहा है, बांटने वाला अली और औलादे अली है। खुदा सलामत रखे, जिंदा रहे, आपको सलामत रखे। मेरी आदत नहीं है मिंबर पे पैर मारने की, राने पीटने की, आप जानते हैं, सीधी सीधी बात करता हूं, और शुक्रगुजार हूं आप सबका, जिस अंदाज से अलमदार शाह के दर्जात में बुलंदी के लिए आपका लम्हा लम्हा गुजर रहा है, मैं अजीब गरीब बात कह रहा हूं। मौला फरमाते हैं कि इस टाइम में सोया मत करो, ये चिड़िए कह रही है कि मौला हमारा रिस्क आपके हाथ में है और हमें भूख लगी हुई है। मैंने इनसे कहा था कि थोड़ी देर ठहर जाओ, अबू हमजा को आने दो। थोड़ी देर ठहर जाओ, अबू हमजा को आने दो। कहा मौला मेरा इंतजार क्यों फरमाया, फरमाया कि तुम्हारे जरिए से ये रिवायत मेरे मोमिनीन तक कयामत तक पहुंच जाए।
خدا سلامت رکھے, زندہ رہ, خدا سلامت رکھے. یہ روایت پہنچ جائے, دیکھیے روایت پہنچانے کے لیے بھی ذریعے ہوتے ہیں نا, لہذا کہا کہ یہ روایت پہنچ جائے. پتہ یہ چلا کہ یہ وہ ہیں کہ جو اللہ کی طرف سے قدرت رکھتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ امام نے جب اس خاتون نے دیکھا کہا کہ یہی تو وہ ہیں کہ جنہوں نے میری روح کو میرے جسم میں لوٹایا تھا. غور فرما رہے ہیں, لہذا موت ٹل سکتی ہے اور جلدی بھی آ سکتی ہے. ٹل سکتی ہے ولایت علی کا اقرار کر کے, نیک اعمال کرتے رہیے, موت کو دور بھگاتے رہیے. اور خدا نہ خواستہ, دیکھیے یہ ذرا سخت بات ہے, مولا نے فرمایا تھا حارث حمدان سے, مولا کے خاص غلام تھے نا حارث حمدان, رازدار صحابی تھے مولا کے, ان سے فرماتے ہیں حارث میرے محبوں میں بھی بعض کی روح ذرا سختی سے نکلے گی. یا علی اب دیکھو اس پہ کون داد دیتا ہے, میرے محبوں میں بھی بعض کی روح ذرا سختی سے نکلے گی. تو حارث نے کہا مولا محبوں میں بھی بعض کی روح سختی سے نکلے گی؟ فرمایا ہاں, جو اپنے عائزہ اقربا سے قطع رحمی کرتے ہوں گے. جو اپنے عائزہ اقربا کا خیال نہیں رکھتے ہوں گے ان کی روح ایسے نکلے گی جیسے باریک کپڑے کو کانٹے دار درخت پہ ڈال کر کھینچا جائے, وہ کپڑا تار تار ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ان کی روح تکلیف سے نکلے گی جو میری ولایت کا بھی دم بھرتے ہوں گے اور اپنے غریب عزیزوں کا خیال بھی نہیں رکھتے ہوں گے, پیسہ آ جانے پر ان کا خیال نہ رکھتے ہوں گے, ان کی روح سختی سے نکلے گی. اور جو میری محبت دل میں رکھ کے اپنے عزیز اقربا کا خیال رکھتے ہوں گے, اب اس پہ تو داد دینی پڑے گی آپ کو, اپنے عزیز اقربا کا خیال رکھتے ہوں گے ان کی روح ایسے نکلے گی جیسے مکھن سے بال نکال لیا جائے. خدا سلامت رکھے. بتایا نا مجھے گور شاہ نے, قمر شاہ نے, ان بھائیوں نے کہ سوتا تو سوتا رہ گیا, کوئی تکلیف نہیں ہوئی, کوئی پریشانی نہیں, اس کا مطلب ہے روح ایسے نکلی جیسے مکھن سے بال نکال لیا. یا علی سیدن صاحب, بتایا نا آپ نے کہ جناب پتا بھی نہیں چلا اور سوتا کا سوتا رہ گیا, اس کا مطلب کیا ہوا, ایسے جیسے مکھن سے بال نکال لیا گیا ہو ایسے روح نکلتی ہے. تو حارث حمدان نے کہا مولا کوئی مثال بھی ہے ایسی روح نکلنے کی؟ یا علی یا علی تھوڑا سا جاگ جائیں. مجھے رات 10 بجے کراچی میں ایک محفل پڑھنی ہے, میری فلائٹ نہ نکل جائے لیکن دل چاہ رہا ہے کہ میں کچھ پڑھوں. خدا سلامت رکھے. کہا حارث تم نے قرآن مجید میں حضرت یوسف اور زلیخا کا واقعہ پڑھا ہے؟ کہا ہاں مولا پڑھا ہے. کہا کیا ہوا تھا؟ کہا مولا زلیخا پر اعتراض ہوا تھا, عورتوں نے جو اعتراض کیا اس نے کہا اچھا آ جاؤ میرے دربار میں, خواتین آ گئیں, ان کے ہاتھوں میں پھل دے دیا اور چھری بھی دے دی اور پھر جناب یوسف کو سامنے لے آئی, عورتیں حضرت یوسف کو دیکھ رہی تھیں اور چھری بھی چلا رہی تھیں, ان کی رگیں بھی کٹ گئی تھیں, انگلیاں بھی کٹ گئی تھیں اور انہیں پتہ نہیں چلا, مولا کو حضرت یوسف کو دیکھتی رہیں. اب جملہ سنیے گا, مولا فرماتے ہیں اے حارث جب میرا ایسا محب جو صلہ رحمی کرتا ہوگا اور مجھ سے محبت دل میں رکھتا ہوگا, جب اس کی روح نکلنے کا وقت آئے گا وہ مجھے اپنے سرہانے پائے گا. آپ کو سلامت رکھ, خدا آپ کو سلامت. خدا سلامت رکھے, زندہ رہے, بڑی مہربانی, زندہ رہے. آپ کو سلامت رکھے. میں ایسے ہی نہیں کہتا کہ کاظمی صاحب کو کراچی لے جاؤں, خدا سلامت رکھے, لیکن یہ آتے نہیں ہیں نا, شاید گھومنے پھرنے بھی نہیں آتے. تو میں جلدی سے جملہ کہہ رہا ہوں کہ مولا فرماتے ہیں
جب مجھے سرانے پائیں گے نا وہ محب جو صلہ رحمی بھی کرتے ہوں گے مجھ سے محبت بھی دل میں رکھتے ہوں گے، مجھے سرانے پائیں گے میری محبت میں ایسے ڈوب جائیں گے جیسے یوسف کی محبت میں وہ عورتیں ڈوب گئی تھیں، تو جیسے انگلیاں کٹنے کا پتہ نہیں چلے گا ایسے روح نکلنے کا پتہ نہیں چلے گا۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ یا علی یا علی مدد حق ہے، خدا سلامت رکھے۔ عجیب بات کہنے جا رہا ہوں، ان کی محبت دل میں رکھیں، ان کی موت آسانی سے ہوگی، محبت کا حق ادا کریں۔ علامہ حضرت حسن زیدی صاحب کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے، ان کے درجات بلندوں، وہ فرماتے ہیں کہ علی کو بھی مانو اور علی کی بھی مانو۔ یعنی صرف علی ہی کو نہ مانو بلکہ علی کی بھی مانو۔ اور ایک جملہ اور ہے ان کا جو اکثر کم بیان ہوتا ہے، فرماتے ہیں جو علی کو بھی لگا کے مانتے ہیں وہ ناقص الایمان ہے۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ جو علی کو بھی لگا کے مانتے ہیں، کیا مطلب؟ کہ ہم فلاں کو بھی مانتے ہیں، فلاں کو بھی مانتے ہیں، فلاں کو بھی مانتے ہیں، اور چوتھے نمبر پہ علی کو بھی مانتے ہیں۔ فرماتے ہیں جو علی کو بھی لگا کے مانتا ہے وہ ناقص الایمان ہے، جو علی کو ہی لگا کے مانتا ہے۔ سلامت رکھے، بڑی مہربانی۔ یعنی بس یہ کہیں کہ ہم علی ہی کو مانتے ہیں، جو علی ہی کو مانے گا علی کے غیر کو نہیں مانے گا، جو علی کے ساتھ بھی لگائے گا وہ علی کے غیر کو بھی مانے گا، جو ہی لگائے گا بس علی ہی کو مانے گا، بس جو علی ہی کو مانے وہ علی کی بھی مانے۔ آپ کو سلامت رکھے۔ لہذا صرف ایک علی نہیں، چار علی ہیں۔ اے علی، یہ میں آج چوتھے علی کا تذکرہ کر رہا ہوں اس لیے کہ چوتھے علی کا کل دن گزرا ہے اور یہ عزادار بھی انہی کا تھا۔ اے علی، وہ فرمائے یہ سید عزادار بھی ظاہر ہے انہی کی تاسی میں، انہی کی سیرت پر عمل کرتا تھا عزاداری میں، لہذا چوتھے علی کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ اور عجیب و غریب بات ہے، عبداللہ ابن عمر، غور کیجئے گا، ہر ایک کو ہضم نہیں ہوگی یہ روایت، عبداللہ ابن عمر، اس کو آپ نظم کیجئے گا شاعری میں، یہاں بہت سارے شعرا تشریف فرمائے، آگے بڑھ کے کہتا ہے اے سید سجاد، ہم نے سنا ہے کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ حضرت یونس کو اللہ نے مچھلی کے پیٹ میں ڈال کر اس لیے امتحان لیا تھا کہ انہوں نے آپ کی ولایت کے اقرار میں تامل کیا تھا۔ آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے، خدا آپ کو سلامت رکھے۔ عجیب روایت ہے، آپ کے جد اور آپ کی ولایت کے اقرار میں تامل کیا تھا اس لیے ان کو مچھلی کے پیٹ میں ڈالا گیا۔ امام فرماتے ہیں ہاں میں نے صحیح کہا ہے۔ یا علی، کہا آپ نے یہ کہا ہے؟ کہا ہاں میں نے صحیح کہا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں یہ عبداللہ ابن عمر کون ہے؟ وہی ہے جس نے آ کے کہا تھا کہ بابا غلام زادہ کہا ہے۔ یا علی، تھک گیا اس کا، وہی ہے نا جس نے کہا تھا کہ مولا حسن نے غلام زادہ کہا ہے، تو باپ نے کہا تھا یہ میں نے کہاں گئے، کاظمی صاحبان نہیں آئے آپ کے دوست، کہیں شہر سے باہر، ان کی طرف سے جو کیا ہے اسماعیل کیا مارکیٹ کیا ہے وہ شاہین مارکیٹ، ہاں وہاں تقریر میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ
کہا کہ بابا حسن نے کہا ہے غلام زادے کا، اگر کہا ہے تو جلدی سے جاؤ لکھوا کے لے آؤ، لکھوا کے لے آؤ۔ تو بیٹے نے کہا تھا کہ بابا اگر لکھ دیں تو کیا کریں گے، کہ اگر لکھ دیں تو میرے کفن میں رکھوا دینا۔ تو کفن میں کیوں رکھواتے ہیں؟ تاکہ فشار قبر سے محفوظ رہے، عذاب قبر سے محفوظ رہے۔ اگر لکھ دیں، یہ لفظ اگر بھی بتا رہا ہے کہ لکھ کے نہیں دیا جائے گا۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے۔ کہا اگر لکھ دیں تو میرے کفن میں رکھ دینا تاکہ فشار قبر سے عذاب قبر سے محفوظ رہوں۔ غور کیجئے گا، تو یہاں ایک باریک سی دعوت فکر دیتا ہوں میں اپنے بھائی برادران اہل سنت کو دعوت فکر دیتے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، کلمہ گو سب بھائی ہیں، جو کلمہ پڑھتا ہے وہ ہمارا بھائی ہے۔ بھائیوں میں اپنے اپنے درجے ہوتے ہیں، یعنی میں ان سے ایک درجہ بڑھانے کے لیے اپیل کرتا ہوں کہ آپ ان کا دامن پکڑیں جو ہماری قبر آزاد کرانے کا وعدہ کریں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے۔ ان کا دامن پکڑیں کہ جو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھنے کا وعدہ کریں، ان کا دامن پکڑیں گے جنہیں اپنی قبر کی فکر ہے، تو آپ کی قبر کہاں سے چھڑائیں گے؟ کون سی بات ہے؟ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ ناراض نہ ہو کوئی، ہمارے بھائی ہیں، یہ جوانان جنت کے سردار ایسے ہی نہیں ہیں۔ لکھا ہوتا ہے مسجد پہ جامع مسجد اہل حدیث، جامع مسجد بریلوی شریف، جامع مسجد دیوبند شریف۔ ہماری مسجد کے باہر تو نہیں لکھا ہوا جامع مسجد شیعہ، یعنی میں جملہ کہہ رہا ہوں، نہیں غور فرما رہے۔ دعوت فکر ہے، ان مجلسوں سے کچھ ملے گا، دعوت فکر ہے۔ کیوں نہیں لکھا ہوا؟ بہت باریک بات ہے، بہت باریک بات ہے کاظمی صاحب، ایک بہت باریک بات ہے۔ اور وہ بات یہ ہے، مسجدوں کے دروازوں پر جلی الفاظ سے یہ لکھنا کہ جامع مسجد اہل حدیث، آرام سے کہہ رہا ہوں، توجہ فرمائیں، جامع مسجد بریلوی شریف، جامع مسجد دیوبند شریف، یہ لکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ لکھ کر اعلان کر رہے ہیں کہ دوسرے مسلک کا بندہ یہاں نہیں آ سکتا، نہیں غور فرما رہے، ورنہ لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہماری مسجد پہ نہیں لکھا ہوتا، ہاں البتہ مسجد کے دروازے پہ علم لگا ہوتا ہے۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، زندگی عطا فرمائے، خدا آپ کو زندگی دے۔ اور علم میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک پھریرا ہل کے دعوت دے رہا ہوتا ہے اندر آنے کی، اور پنجا بلا کر کہہ رہا ہوتا ہے یہاں ہور بنائے جاتے ہیں۔ بڑی مہربانی، سلامت رکھے، خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی، بڑی مہربانی۔ بڑی مہربانی، خدا سلامت رکھے، خدا آپ کو زندگی عطا، خدا آپ کو سلامت رکھے، خدا آپ کو سلامت رکھے۔ یہ آپ کی مسجد گلگشت کی حجت ہے۔ کل کو کوئی، ہماری جتنی مسجدیں ہیں، جہاں بھی مسجد امام بارگاہ ہیں اور علم لگے ہوئے ہیں، جتنے بھی جہاں علم لگے ہوئے ہیں، یہ حجت ہے،
کوئی گزرنے والا گزر جائے اور پھر دنیا سے بھی گزر جائے. میں نے جملہ کہہ دیا. کوئی غور شاہ توجہ فرمائیے گا. خوش قسمت ہیں آپ, آپ کے بھائی کا جنازہ اور اس کا چیلم خدا ان کے درجات بلند فرمائے. کوئی سامنے سے گزرنے والا مسجد کو علم کو دیکھتا ہوا اور پھر دنیا سے گزر جائے اور اللہ سے کہے یا اللہ مجھے تو کوئی علی بتانے والا تھا ہی نہیں. یہ کہے کہ جناب مجھے تو علی کسی نے بتایا ہی نہیں, تو اللہ کہے گا علم نظر آیا تھا یا نہیں. خدا سلامت رکھے, خدا آپ کو زندگی عطا فرمائے. یہ حجت ہیں, حجت ہیں. کل کو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ مجھے کوئی نبی نہیں بتا رہا تھا, مجھے کوئی علی نہیں بتا رہا تھا. یہ حجت ہیں. ہاں وہ حجت نہیں ہے جہاں دروازہ بند ہے. وہ نہیں فرما رہا. صرف اسی مسلک کے لوگ آ سکتے ہیں, وہ حجت نہیں ہو سکتے. اس لیے آئیں اس دروازے پر, یہ علی کا دروازہ ہے. کہا عبداللہ ابن عمر نے, بھولے نہیں ہیں تو, کہ آپ نے کہا ہے کہ حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ میں اس لیے ڈالا گیا کہ انہوں نے تامل کیا تھا آپ کی ولایت کے اقرار میں. اس کی کوئی دلیل دیجئے, ورنہ میں اس بات کو نہیں مانوں گا اور اس کی تشہیر کروں گا. مولا فرماتے ہیں آنکھیں بند کرو, آنکھیں بند کرو, آنکھیں بند کی, کھولو. آنکھیں کھولی, سمندر کے کنارے. خدا سلامت رکھے. کتاب کا پھر حوالہ دے رہا ہوں, ادامت الساقبہ تیسری جلد, تیسری جلد. لکھا ہے کہ آنکھیں کھولی تو سمندر کے کنارے. کہا یہ کہاں؟ کہا تم نے دلیل مانگی. امام امام ہوتا ہی وہ ہے جو جو چاہے زمانے کو بدل دے. بڑی مہربانی, خدا سلامت رکھے. بڑی مہربانی, خدا سلامت رکھے. امام وہ ہوتا ہے جو زمانے کو بدل دے. زمانہ امام کے کنٹرول میں ہے, امام زمانے کا محتاج نہیں ہے. اسی لیے ہم اپنے امام کو امام زمانہ کہتے ہیں. خدا آپ کو سلامت رکھے. دلیل ہے اس لیے کہ جو زمانے پر کنٹرول رکھے. دیکھیں امام کو امام دنیا نہیں کہتے. امام دنیا نہیں ہے, امام زمانہ ہے. اور زمانے کا مطلب کیا ہے؟ اس وقت, اس وقت میں 19 مرتبہ امریکہ گیا ہوں اور 11 مرتبہ کینیڈا میں. جب ہم یہاں سے جاتے ہیں تو یہاں امریکہ میں اس وقت صبح کے 6-7 بج رہے ہوں گے. اس کا مطلب ہے وہاں کا زمانہ اور ہے, یہاں کا زمانہ اور ہے. امام زمانہ وہ ہے جو پورے زمانے پر کنٹرول رکھتا ہے. خدا سلامت رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. خدا سلامت رکھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت اچھا جملہ کہا ہے سیدین صاحب کے والد, بہت نقطے داں تھے سپتین صاحب, خدا ان کے درجات بلند فرمائے. ویسے ہی انہوں نے ایک نقطہ کہا ہے, اسی لیے تشیع زمانے کے ساتھ نہیں ہے, امام زمانے کے ساتھ. امام زمانہ کے ساتھ ہے. دنیا کہیں بھی جاتی رہے, ٹرمپ پیسے دے دے تو سبحان اللہ. یہ علی ٹرمپ روک لے پیسے تو مخالفت. ہم اس سے سب کچھ لیتے ہیں جو زمانے پر کنٹرول رکھتا ہے. لہذا امام زمانہ, تو زمانہ بدلا یا نہیں؟ طویل روایت ہے, اس کو اختصار کر رہا ہوں.
صداقت شاہ اشارہ کر رہے ہیں گھنٹہ ہو گیا کہ جناب میں جملہ کہہ رہا ہوں کہ زمانہ بدلا ہوا. حیرت میں کہاں مدینہ کہاں یہ سمندر. کہا تم نے دلیل مانگی تھی نا, سنو. آواز دی مولا نے, سبحان اللہ, اے ہوت یونس, اے علی. ایک پہاڑ سا منہ مچھلی کا باہر نکلا اور باہر نکل کر اس نے سلام کیا, السلام علیک یا علی بن الحسین. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو سلام, اللہ خدا سلامت رکھے, خدا زندگی عطا فرمائے. عجیب روایت ہے, میرے بزرگ حضرات تشریف فرمائے, محبت کرنے والے ہیں سب. میں جملہ کہہ رہا ہوں, امام کو سلام کیا, کانپ گیا عبداللہ ابن عمر, کہا کہ مچھلی سلام کر رہی ہے. مولا فرماتے ہیں بتاؤ کہ حضرت یونس کو تمہارے پیٹ میں اللہ نے کیوں ڈالا تھا. مچھلی کہتی ہے یا امام, صرف یونس ہی نہیں, اللہ نے ہر اس نبی کو امتحان میں مبتلا کیا جس نے آپ کی ولایت کے اقرار میں تامل کیا. خدا سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے. مچھلی کا واقعہ دامت الساقبہ کتاب میں دیکھ لیجئے گا, اس نے پوری تفصیل بیان کی کہ حضرت ابراہیم کو آگ میں کیوں ڈالا گیا, حضرت نوح کے لیے پانی کا اتنا بڑا یہ نظام کیوں ہوا, حضرت ایوب کے ساتھ یہ واقعے کیوں ہوئے. کہتے ہیں کہ بہت بھاری بات ہے, شاید اس مجلس کی بس آخری بات ہو اور آپ اپنی قسمت پہ ناز کیجئے گا جو مولا سجاد کی ولایت کا اقرار کرتے ہیں, جو علی اور اولاد علی معصومین کی ولایت کا اقرار کرتے ہیں, ان کے لیے یہ روایت کے آخری جملے آپ کی قسمت. آپ دیکھیے گا, بے شک گنہگار سب ہوتے ہیں لیکن نجات یافتہ وہی قوم ہوتی ہے جس کا امام نجات یافتہ ہوتا ہے. علی غور فرمائے گا. لیکن میں ایک بھاری بات کہہ رہا ہوں اسی واقعے میں, دل تو میرا بہت چاہ رہا تھا لیکن اب کیا کروں, کہ جناب حضرت امام فرماتے ہیں کہ بتاؤ تمہارے پیٹ میں یونس کو کیوں ڈالا گیا. کہا کہ یا امام, جب اللہ نے حضرت یونس کے سامنے آپ کے جد اور آپ کی اور آپ کے آنے والے آخری امام تک کی ولایت کو پیش کیا, غور کیجیے گا, تو حضرت یونس نے ایک جملہ کہا کہ یا اللہ میں ان کی ولایت کا کیسے اقرار کروں جنہیں میں نے آنکھوں سے دیکھا نہیں. اب میرا سوال ہے, آپ نے مولا علی کو دیکھا ہے, آپ نے مولا سجاد کو دیکھا ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ یونس سے افضل ہو جائے گا جو علی کی ولایت کا اقرار ہے. بڑی مہربانی, خدا سلامت رکھ. مدد حق ہے, خدا سلامت رکھے. بڑی مہربانی علی مولا, بڑی مہربانی مولا, خدا سلام مولا علی مولا, علی مولا زندہ رہے, خدا سلامت رکھے. بڑی مہربانی, اللہم صلی علی محمد والے. ایسے ہی نہیں, کاظمی صاحب مولا نے فرمایا ہے نبی پاک نے کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء سے افضل ہیں. ایسے ہی نہیں فرمایا ہے نبی پاک نے, آپ اپنی قسمت پہ ناز کیجئے گا, جو داد نہیں دے رہے کوئی بات نہیں,
ہر ایک کی اپنی اپنی قسمت ہے, لیکن میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں. آپ کتنے کتنے فضیلت والے ہیں. جب میں اور آپ گناہگار ہو کے اتنی فضیلت والے ہیں تو معصوم کیسے ہونے چاہیے. خدا آپ کو سلامت رکھے. بس سیدین بھائی اجازت دے دیں تو ایک جملہ کہہ دوں, اور وہ جملہ یہ ہے, سرکار فرماتے ہیں میرا سلام ہو, میرا سلام ہو. تین دفعہ جب فرمایا میرا سلام ہو, صحابہ نے پوچھا سرکار کیا انبیاء پہ سلام بھیج رہے ہیں؟ کہا نہیں, انبیاء تو میرے پسینے سے پیدا ہوئے. اب ذرا خوش فہمی دیکھیے صحابہ کی, کہہ رہے سرکار کیا ہم پہ سلام بھیج رہے ہیں؟ سرکار فرماتے ہیں نہیں. کہا پھر کن پہ سلام بھیج رہے ہیں؟ سرکار فرماتے ہیں میرا سلام ہو ان پر جنہوں نے سفیدے پر سیاہی کو دیکھ کر ہم پر ایمان لائے. یہاں بہت سے بچوں کی سمجھ میں نہیں آئی بات, وہاں صحابہ کی سمجھ میں نہیں آئی. صحابہ نے کہا سرکار کیا مطلب سفیدے پر سیاہی کو دیکھ کر؟ فرمایا سفید کاغذ پر کالی سیاہی سے ہمارے فضائل پڑھ کر جو ہم پر ایمان لائے میرا ان پر سلام. خدا آپ کو سلامت رکھے, بڑی مہربانی. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا سلام. خوش قسمت ہیں, خوش قسمت ہیں, خوش قسمت ہیں. قیامت میں آواز آئے گی, آواز قدرت آئے گی, آئنا آئنا زین العابدین. کہاں ہے زین العابدین؟ آئنا آئنا زین العابدین کہاں ہے عبادتوں کی زینت؟ اس وقت میرے اور آپ کے امام آگے بڑھیں گے اور کہیں گے لبیک لبیک لبیک, یا اللہ میں حاضر ہوں. سارے انبیاء دیکھیں گے مولا سجاد کی طرف, اور مولا سجاد دیکھیں گے حضرت زہرا کی طرف. حضرت زہرا اس وقت اللہ کی بارگاہ میں کہیں گے یا اللہ میرے اس سجاد کا کیا قصور تھا, اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پیروں میں بیڑیاں. اے اللہ تیرے دین کی خاطر میرے اس سجاد نے جو قربانیاں دی ہیں اس کا کیا قصور تھا؟ عزاداروں جب کبھی کسی جانور کو ذبح کیا جاتا تھا مولا آگے بڑھتے تھے, اے قصائی ذرا بتا اسے پانی بھی پلا لیا تھا یا نہیں؟ عزاداروں وہ کہتا تھا ہاں مولا میں نے اسے پانی پلا لیا. مولا سجاد فرماتے تھے یا اللہ تو بے نیاز ہے, ارے میرے کڑیل جوان پیاسے ذبح کر دیے گئے. اجرکم اللہ. عزادارو کون سید سجاد؟ عزادارو جب پانی آتا تھا سامنے مولا اتنا گریا فرماتے تھے کہ پانی آب مضاف ہو جاتا تھا, مولا اس پانی کو پھینک دیتے تھے. عزادارو کہتے تھے مولا اتنا گریا کیوں کرتے ہیں, شہادت تو آپ کی میراث ہے. مولا فرماتے ہاں شہادت تو ہماری میراث ہے, ارے میری ماؤں کے سروں سے چادر چیننا یہ تو ہماری میراث نہیں, ارے میری پھپھیوں کے سروں سے چادر چیننا, ارے میری سکینہ شام کے زندان میں اپنے بابا کو یاد کرتی رہی. میں کہوں گا علمدار شاہ آپ نے بچیاں چھوڑی ہیں, خدا ان بچیوں کے نصیب اچھے کرے, لیکن ذرا زندان میں آؤ جب جناب سکینہ بابا کو یاد کرتی بھی گئے اسی زخمی کرتے میں سید سجاد نے دفن کیا, اور جب قیامت ہوگی سکینہ کو اسی کرتے میں اٹھا. انا للہ وانا الیہ راجعون.